مضمون کرونا وائرس کووڈ 19 کرونا وائرس جسے عام طور پر کووڈ 19 کہا جاتا ہے کرونا وائرس بہت چھوٹا لیکن سب سے زیادہ خطرناک وائرس ہے یہ وائرس سب سے پہلے انسان کی سانسی نظام ریسپائریٹری سسٹم کو نقصان پہنچاتا ہے کرونا وائرس کی شناخت پہلی بار دسمبر 2019 کے دوران چین کی شہر ووہان میں ہوئی تھی عالمی ادارے صحت نے 11 مارچ 2019 کو کرونا وائرس ایک وبائی بیماری کے طور پر قرار دیا کرونا وائرس بہت تیزی سے پوری دنیا میں پھیل رہا ہے یہ وائرس قریبی رابطوں کی وجہ سے لوگوں میں پھیل رہا ہے بخار کھانسی سر درد سانس کی قلت بو اور ذائقہ میں کمی کرونا وائرس کی عام علامات ہیں اس وائرس سے بچنے کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر کرنا ضروری ہے اپنے ہاتھوں کو باقاعدگی سے صابن سے دھوئیں لوگوں سے 1 سے 3 میٹر تک کی دوری رکھیں کھانسی یا چھینکنے کے دوران اپنی ناک اور منہ کو ڈھانپیں گھر میں رہیں اور لاک ڈاؤن قوانین پر عمل کریں